معزز خواتین و حضرات، آج سب سے پہلے میں اپنے ان مصوروں کو جنہوں نے عکاسی کی، ان عکاسوں کو جنہوں نے نقش اور نقاش کو، جنہوں نے اس کو تصاویر کو حقیقت میں اپنی اپنی پینٹنگ کے ذریعے ریفلیکٹ کیا، اس نمائش پہ تشریف لانے پہ خوش آمدید کہتی ہوں، انہیں خراج تحسین پیش کرتی ہوں. اور آج کی یہ جو تصویری نمائش ہے، اس کو دیکھنے کے بعد آپ کا، سب کا، میرا یقیناً دل خون کے آنسو رو رہا ہے. اور ان تصاویر کے اندر جو مصائب، مشکلات اور تکالیف کشمیریوں کی دکھائی گئی ہیں، وہ اس بات کی طرف عکاسی کرتی ہیں کہ جو نہتے مظلوم کشمیریوں پہ ہندوستانی حکومت، ہندوستانی ریاست اور ہندوستانی فوج ضربیں لگا رہی ہے، آج ہمارے آرٹسٹوں نے ان کو تصاویر کے اندر جس ساسن انداز سے ہائی لائٹ کیا ہے اور حقیقت کو کھل کر بیان کیا ہے، یہ آپ کی ان مظلوم کشمیریوں کے ساتھ انداز محبت اور اظہار محبت کا ایک مؤثر ذریعہ ہے. آج کی یہ تصاویر دیکھنے کے بعد جہاں دنیا جدید ٹیکنالوجی سے جڑی ہوئی ہے، وہاں اس قسم کا ظلم و ستم، بربریت، ناانصافی اور استحصال کرنے والی ہندوستانی حکومت، خصوصاً مودی مائنڈ سیٹ جو ہے، وہ دنیا کے سامنے بے نقاب ہو رہا ہے. اور آپ کی یہ جو کوشش ہے، یہ دنیا کو اس حقیقت سے آگاہ کرنے کا ذریعہ بنے گی، باعث بنے گی. اور آپ کی یہ تصاویر ریفلیکٹ کریں گی وہ اس مائنڈ سیٹ کو. اور یقیناً یہ آپ نے جو محسوس کیا، جس درد کو آپ نے اپنے سوچ کے اندر محسوس کرتے ہوئے اس کو کلرز کے ذریعے رنگ بھر کے آپ نے ایک ایسا عمل کا روپ دھارا، کیونکہ سوچ کو ٹرانسفارم کرنا انٹو ایکشن، یہ بھی ایک چیلنج ہے اور اسی کو آرٹ کہتے ہیں. اور آپ نے اس چیلنج کو آرٹ میں بدلا ہے، اور ایک خوبصورت انداز سے آپ نے ان کی پینز کو ایک ایسے مؤثر میکانزم کے ذریعے تصاویر کے اندر ڈھال دیا ہے جس حقیقت سے کوئی انکار نہیں کر سکتا. تو لہٰذا جو آج کی عکاسی ہے تصاویر کے اندر، یہ اس بات کی طرف نشاندہی کرتی ہے کہ دنیا کے مہذب معاشروں میں کوئی بھی قوم، کوئی ملک، کوئی بھی انسانیت کے ساتھ تعلق رکھنے والا اس قسم کے واقعات کی حوصلہ افزائی نہیں کر سکتا. اور ہر وہ آزاد سوچ جو ہے، وہ یہ سوچنے پہ مجبور ہے کہ آج کے اس دور میں بھی ہندوستان میں جو درندگی ہو رہی ہے، اور اس ایسی درندگی سے انسانیت پناہ مانگتی رہے گی. اور آپ نے اس کو عیاں کر کے، ایکسپوز کر کے جس حب الوطنی کا مظاہرہ کیا ہے،
میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں. ان تصویری جھلکیوں میں آپ نے جہاں کشمیری مجاہدین کی جدوجہد کو اجاگر کیا ہے، وہاں دختران کشمیر کی جو ایک مستقل استقلال کے ساتھ جاری، ایک کشمیر کاز کے ساتھ جڑی ایک نسل در نسل کی کہانی ہے، آپ نے اس کو بیان کیا ہے. اور یہ ایک مشکل مرحلہ ہے کہ الفاظ ادا ہو سکتے ہیں لیکن ان الفاظوں کو تصاویر کے رنگ میں ڈالنا، پینٹنگز کی شکل میں اپنی اس سوچ کو ریفلیکٹ کرنا، یہ ایک چیلنجنگ اسائنمنٹ تھی. آپ نے اس کو جس آسان انداز سے پورا کیا، میں آپ کے ان جذبوں کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں، اور یقیناً یہ ایک لائق تحسین اقدام ہے.